ऑल इंडिया जमीयत उल कुरैश इंदौर और कुरैशी समाज जन कल्याण समिति इंदौर के अध्यक्ष खालिद कुरैशी गोटू पहलवान ने इमरान कुरैशी को चंदन नगर और ग्रीन पार्क का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। इस सुनहरे मौके पर खालिद कुरैशी ने अपनी बात को रखते हुए कहा कि आज हमें एकजुट होकर हमारे समाज को आगे बढ़ाना है। आज हमारे समाज में तालीम की बहुत कमी है। तालीम की कमी की वजह हम खुद हैं। हमें इस पर गौरव फिक्र करना चाहिए कि हमारे बच्चे आज तालीम याफ्ता क्यों नहीं है। उसकी वजह हम खुद हैं। हम सबको मिलकर इस संकल्प लेना होगा कि हम हमारे बच्चे हर हाल में तालीम याफ्ता बने। हम भले की रोटी कम खाएंगे मगर हम बच्चों तालीम दिखलाएंगे। इसी सुनहरी मौके पर पूर्व राज्य मंत्री जनाब कमाल खान साहब ने भी अपने अंदाज में तालीम की बात कही और कुरैशी समाज को कैसे आगे बढ़ाया जाए। और फिर पहलवानी दुनिया के हिंदुस्तान के नामी गिरामी गम्मू पहलवान काला चिता पहलवान ने अपने ख्यालात का इजहार किया। कार्यक्रम में मौजूद हाजी लतीफ साहब, हाजी नासिर पहलवान, जाकिर हाजी, रसीद चौधरी, यूनुस हाजी, जहूर हाजी, शहजाद आलम, रफीक कुरैशी चंदन नगर, रफीक कुरैशी तोड़ा, नसीब कुरैशी, सफी कुरैशी चंदन नगर, खजराना अध्यक्ष यूसुफ कुरैशी, मानिकबाग अध्यक्ष जारा कुरैशी, इमरान कुरैशी रानीपुरा अध्यक्ष, अताउल्लाह कुरैशी बजरिया, राजा कुरैशी शाकिर पहलवान, मोइन कुरैशी खजराना, सफी कुरैशी साजिद कुरैशी गुगा पहलवान, आरिफ कुरैशी सलीम बाबा, सफी कुरैशी तोड़ा, प्रदेश प्रवक्ता शाहबाज आलम कुरैशी, यूसुफ कुरैशी तोड़ा, बिलाल कुरैशी, हारून सेफी, कालू भाई, आदिल कुरैशी, शाहिद कुरैशी, फरकान कुरैशी, मुश्ताक कुरैशी, सरफू कुरैशी आदि मौजूद थे। संगल एक नंबर का पत्ता जिसका नाम है एका। अगर एका फेंका जाता है तो 500 को भी दे जाता है। अगर आप कुरैशी समाज में एका होगा तो सारे 500 को रोश कर दोगे। दिल की दूरियों को कभी दूर मत करा करो, खता किस्त नहीं होती माफ। वो दिल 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 वो दिल क्या दिल है, वो दिल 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 वो दिल क्या दिल है जिसमें दर्द नहीं है, और वो दर्द भी क्या दर्द है जो दिल है। ये जिनके साथ और मैं आता रहा हूँ हर सिलसिलों में, लेकिन कहते हैं जिनके दिल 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 जिनके दिल साफ होते हैं वहीं इंसाफ होते हैं। साफ दिल के इंसान सदर बने हैं आपके, इंशाअल्लाह इंदौर के नाम को रोशन करना। और 5 सदर ध्यान रखना, मैंने जो बातें बोली, मैं सदर था जब प्रेसिडेंट MP था तो मैंने कह दिया था पूरे मध्य प्रदेश के अध्यक्षों को कि आप किसी हाल में कोई ऐसी पिक्चर देखने नहीं आएंगे जिसके अंदर A ग्रेड लगा हो। आप वो पिक्चर देखेंगे जिसको आम लोग देखेंगे। आप उन होटलों में नहीं जाएंगे जब बियर बार चल रही है, नशे चल रहे, ऐसे लोग नहीं जाएंगे। अपन तय करेंगे हमें कहाँ जाना और कहाँ नहीं जाना, जहाँ से हमारे समाज को अच्छा संदेश जाए, हमारी सदरता की इज्जत को जान। इनको अगर आप ध्यान देंगे तो यकीन करना आप समाज को बहुत आगे बढ़ाएंगे। समाज की बहुत सारी जरूरतें हैं हजरत, बहुत जरूरत है। और आज के वक्त में अगर समाज का एक अच्छा तबका, आपने बहुत अच्छा काम करा, ये जो डिवाइड करती है ना, हर जगह की सदर बनाती है। इससे क्या होगा कि एक जगह की जानकारी आपको आएगी और जानकारी में आप सपोर्ट करेंगे, जिसके कारण अच्छा सिला जाएगा। माशाअल्लाह बहुत अच्छी बात करी है और मुझे भी अच्छा लगा, आपको भी अच्छा लगा ना। सदर के लिए ताली बजाएंगे, समाजी मंच भी बजाएगा जोरदार। ये अच्छे ख्याल हैं। मेरा कहने का मतलब ये था, जब मैं उस वक्त आया था यहाँ बहुत भीड़ थी, बहुत कम हो गई है। वो उनकी मर्जी है, रुके जाए, लेकिन ये ध्यान रखना समाज सब है और समाज, हर समाज एक सदस्य है इस समाज की। हर आदमी को ये फिक्र रखना चाहिए कि जब ये मीटिंग हो रही है तो समाज की मीटिंग ऐसे कैसे अंजाम देना चाहिए। कहने को बहुत कुछ भी है, लेकिन मैं अपनी बात यहीं तक कहता हूँ कि इन चीज़ों को जो तलाब मत देना। किसी के दिल का टुकड़ा वो तुम्हारी रोटी के टुकड़े पे जिंदगी गुजारे। कलर लांछे में आती है, कलर लांछे में आती है। टीवी ने, फिल्म ने, चांदी ने, सोना ने, अक्का ने, लक्का ने सब लेके आती है और बड़ी शान और शौकत से आती है। तेरे घर में जब ईद और त्योहार आता है, सारे पकवान और कबाब और बिरयानी खुद बनाती है। तेरे यार दोस्त, बहन, बेटी, बीवी, बच्चे सबको खिलाती है। आखिरी में खुद अपनी थाली लगाती है। तेरी कसम तेरे रिश्तेदारी को भी पूरा निभाती है, तेरे यार को भी निभाती है, सबको खिलाती है। और यहाँ तक एक दिन तेरी खानदान की निशानी तेरी औलाद भी तुझे देती है।
اور پرورش کر کے اتنا بڑا کر دیتی ہے، اور جو کلر لانچے میں آتی ہے وہ سفید کپڑے میں لپیٹ کے چلی جاتی ہے، وہ ٹی وی نے، فریج نے، چاندی نے، سولہ نے، اتا نے، لتا سب یہیں چھوڑ جاتی ہے، وہ کسی کے دل کا ٹکڑا ہے تیرے روٹی کے ٹکڑے پہ زندگی گزارتی ہے۔ کیا ہے؟ ہم سوچے تو صحیح، ہماری بیوی ہے، ارے نہیں بھائی، میری ماں ہے نا، وہ بھی میرے گھر کی بہو تھی، آپ کی ماں کہیں کی بہو، آپ کے گھر آپ کو جنم کرا، پیدا کرا، اور جس وقت بچہ پیدا ہوتا ہے بیٹا دوبارہ جنم ماں کا بھی ہوتا ہے، اور اس کے بعد تم طلاق کی بات کرتے ہو، 1 کر لو، 2 کر لو، 3 کر لو، طلاق دے دوں، بھگا دوں، ہٹا دوں۔ ارے ہر بری چیز آپ کی بچہ اگر خراب ہوتا ہے تو آپ سمجھاتے ہو کہ نہیں؟ آپ کی بیٹی خراب ہوتی ہے تو آپ سمجھاتے کیوں نہیں ہے؟ اور سمجھانا چاہیے، سمجھاتے سمجھاتے سمجھ میں آ جاتا ہے، رستہ بدل جاتا ہے، آپ کے دل سے لگ جاتا ہے، لیکن آپ اس کو گھر سے تھوڑی نکالتے ہو، اپنے بیٹے کو نہیں نکالتے ہو، اپنی بیٹی کو نہیں نکالتے ہو، وہ بہو خراب ہے، ٹھیک ہے، طلاق دے دیں گے، اس کا دہیج دے دیں گے، اور اس کے بعد اس کا دہیج بھی دیں گے، اور ساتھ میں کیا مہر بھی دے دیں گے۔ ارے بھائی، اس کی زندگی کا کیا فیصلہ کیا تم نے؟ ایک بچی کی زندگی بغیر یقین کرنا، تم نے یقین کرنا، یہ تم نے اپنی بیوی کا نقصان نہیں کرا، کسی کی بیٹی کا نقصان نہیں کرا، یہ قوم کے سلے کو بڑا جام پلا کے کھڑا، اس پہ دھیان دیں۔ اس بچے کے میرے کو قصہ اچھا لگا کہ اس نے اس بچے کو گھر پہنچوا دیا، میری فکر رہی، شہر میں ہر سماج میں جاتا ہوں، لیکن میری فکر ہمیشہ دیکھنا، میں نے اس میں اپنی زندگی کا سفر طے کرا ہے، راجنیتی میں نے اس لیے نہیں کری ہے، سماج کے لیے، پارٹی کے لیے، یہی میرا ایک سلسلہ رہا ہے، بیداغ زندگی کا سفر میں نے کرا ہے، کتاب نہیں بتا سکتا، وہ قصے اتنے ہیں کہ اللہ کے شکر سے بہت محنت سے شعر کو میں نے اپنی طرف سے دینے کی کوشش کری، جو کرا اللہ نے کرا، میں ذریعہ بنا، اور یہاں پر جتنا کرا شعر کو شانتی بنی رہے، خوشحالی بنی رہے، سر سماج ہو، سر دھن سمان ہو، مانو جاتی کا کلیان ہو، راج دھرم کا پالن ہو، اور سارا شہر محبت سے سفر کر کے خوشی کے ساتھ رہے، یہی میری صلہ رہا ہے۔ آپ بھی اپنی صرف آپ کے پاس تو چھوٹی سی سماج کا صلہ ہے، قریشی سماج کے بارے میں کیا کرنا چاہتے ہیں آپ فکر کریں۔ مجھے بتا رہا ہوں آپ کو، حاضرین منچ، جب میں آیا تھا یہ پورا بھرا ہوا تھا، بہت کم ہو گئے، اس بات کا علم ہے، چلو اپن نے کھانا کھا لیا، چلو میٹنگ تو ان کی ہو گئی، لیکن یہ خوراکوں کا دسترخوان تو روز میرے سامنے لگتا ہے، روز لگے گا، یہ میرا صلہ ہے، لیکن سلسلہ خوراکوں کا نہیں، خیالوں کا ہے کہ آج سماج بیٹھی ہے، سماج کی بات ہو رہی ہے، صدر آئے ہوئے، باقی لوگ آئے ہیں، جواب دارانا آئے، تو ہمیں رکنا چاہیے، سمجھنا چاہیے، اور ایک دھیان رکھنا، یہ بجریا کا صدر ہے نا، یہ بجریا کا نہیں، یہ کہاں کے حکم، مانک پاک، یہ مانک پاک کے، یہ اندور کے، یہ دھیان رکھنا کہ یہ صدر نہیں ہے، یہ کوئی صدر نہیں ہے، یہ گٹو بھائی بھی صدر نہیں ہے، صدر سماج کا ہر سدسیہ صدر ہے، آپ سب صدر ہو، بس اس بات کا خیال رکھنا۔ اور میں کیا کہوں آپ سے، کہنے کو بہت کچھ ہے، وقت ہو گیا، آپ لوگ کو بھی کچھ بولنا ہوگا، میں تو دل سے تمہیں سمجھانے کے لیے بیٹھا تھا یہاں، آپ دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ آپ کو عزت دے، شہرت دے، شان دے، برکت دے، خیر بلا مصیبت آفت پریشانی بد نظر حاسدوں کو سب سے بچا کے نیک نمازی بنائے، حاجی اور نمازی بنائے، عمرے کروائے، خوشی رہے، ماں باپ کے فرما بردار بنائے، اسی ماں باپ کی عزت بہت کرنا ہے، ماں کے پیٹ میں ان کی جنت، باپ جنت کا دروازہ ہے، ان کی احاحت رہے گی تمہاری زندگی ختم ہو جائے گی، اور ان کی دعائیں رہے گی تو یقین کرنا کوئی تمہارا کچھ نہیں کر پائے گا۔ ماشاءاللہ اللہ آپ سب اچھا رکھے۔ ایک ہی شعر کہہ دیتا ہوں کہ زندگی جینے کے لیے، زندگی جینے کے لیے ہے، تو کونے میں کھڑی موت کہتی ہے میرا بھی تو حق ہے، میرا بھی تو حق ہے، میرا بھی تو حق ہے، کیونکہ موت برحق ہے، موت برحق ہے، اور موت سب کو آنی ہے، موت سب کو آنی ہے، اور کون اس سے چھوٹا ہے، یہ خیال چھوٹا ہے۔
کون اس سے چھوٹا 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 چھوٹا، کون اس سے چھوٹا ہے، یہ خیال چھوٹا ہے، یہ زمین زر زیور کچھ نہ سانچ جائے گا، اور خالی ہاتھ آیا ہے اور خالی ہاتھ جائے گا۔ یہ دھیان رکھنا، صرافے میں جانا، چاندی سونے ہیرے زیورات کے شو روم ملیں گے، خریدار بھی ملیں گے، ٹرک بھر کے ٹرین بھر کے دولت لے جانا، اور چیخ چیخ کے چلانا، اور چیخ چیخ کے چلا کے نا، دعاؤں کا کوئی شو روم ہے جہاں میں یہ دولت لے کے کھڑا ہوں، لے لو اور دعا مل جائے، اور میرے ماں باپ اور میرے اپنے مل جائیں، ان کا کوئی شو روم ہے؟ نہیں نہیں، یہ دولت کی ٹھوکر لگ جائے گی لیکن وہ نہیں بولیں گے، کیونکہ ان کا کوئی شو روم ہوتا ہی ہے۔ اس لیے یہ بات کا خیال رکھنا، جو تمہارے ہیں، تمہارے بڑے ہیں، سینے سے لگا لیا کرو، نہیں تو یہ شو روموں میں بھی نہیں ملیں گے، تمہاری دولت سے چیخ چیخ کے چلا کے بولتے۔ اللہ تمہیں خوشیوں سے نوازے، پروردگار کے قریب تمہارے ہاتھ اٹھے تو ہمارے حق میں بھی دعا کرنا، یہی درخواست کرتا ہوں۔ اللہ تمہیں خوشی دے اور عزت دے، شہرت دے، میری دعا ہے۔ آگے ترقی عطا فرمائے، قریشی سماج اور شہر کی ساری سماج ترقی کی طرف جائیں، یہ میری دعا ہے۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔